نانات وی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند حق گوئی کے جرم میں یورش ہو یا امن میں سہتے رہے ستم حضرات اب میں چاہتا ہوں کہ آپ سب کو ایک ایسے ہندوستان کے ایک ایسے معنی شاعر سے آپ کی ملاقات کرائی جائے جو شاعر آپ کے بغل سے یعنی قصبے فتح پور سے چل کر ہمارے اور آپ کے اس گاؤں میں آیا ہے فتح پور سے اٹھا ایک ذرے کی شکل میں اور آج پورے ہندوستان میں آفتاب کی طرح چمک رہا ہے جس سے میری مراد ہمارے بڑے بھائی جناب عتیق فتح پوری ہے میں نے شاعر کے ساتھ دعوت دیتا ہوں اس سے قبل آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ آدھا شعر میں پڑھوں گا آدھا شعر آپ پڑھیں ایک شعر پڑھتا ہوں دیکھیے گا دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر ارے ہو گیا پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر ہو گیا پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر ایک طرف مکے کی سرحد ایک طرف شہر نبی ایک طرف مکے کی سرحد ایک طرف شہر نبی ارے کاش ہوتا میرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر کاش ہوتا میرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر اور جو بھی دشمنان مصطفیٰ ہے دیکھ لینا پل سرات جو بھی دشمنان مصطفیٰ ہے دیکھ لینا پل سرات ارے ڈال دے گا کاٹ کر آدھا ادھر آدھا ادھر ارے واہ ماشاء اللہ ارے بھیا ایسا موبائل چارج کرو گے تو دقت پیش آ سکتی ہے محترم صاحب ڈائز پہ تشریف فرما شورا اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ صدر محترم کی دعائیں لیتے ہوئے اور سبھی شورا اکرام اور تمام سامعین کی دعائیں لیتے ہوئے ایک مطلع ایک شعر آج سب کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں ملاحظہ اور بہت خوبصورت نظامت فرما رہے ہمارے محترم اقبال ثاقبی صاحب بیٹا بس جی ارشاد علی سنتوں کی راہ ایک بار محبت سے کہیے سبحان اللہ کہ سنتوں کی راہوں پہ جو بھی چل کے جائے سنتوں کی راہوں پہ جو بھی چل کے جائیں گے حشر میں انہیں حشر میں انہیں آقا رب سے بخشوائیں گے بہت بہت شکریہ حشر میں انہیں آقا رب سے بخشوائیں گے سنتوں کی راہوں پہ جو بھی چل کے جائیں گے اور میرا چھوٹا بھائی سجاد اعظم لکھیم پوری جی ارشاد ان کی دعائیں چاہتے ہوئے شعر بطور خاص حاضر کر رہا ہوں اچھا لگے تو دعاؤں سے نوازے گا کہ صاف کہہ دیا رب نے یہ کلام اقدس صاف کہہ دیا رب نے یہ کلام اقدس میں ارے جو نبی کے دشمن ہیں جو نبی کے دشمن ہیں
خلد وہ نہ پائیں گے کیا کہتے بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ خلد وہ نہ پائیں گے بھائی فہیم صاحب اگر کہیں کہو تو کسی کو انعام دے دیا جائے ہمارے بڑے ہی محترم جن کی قاری پرویز دانی صاحب بہت ہی اچھے دوستوں میں ہیں ہمارے ان کا حق کئی سالوں سے حاضری ہو رہی ہے آپ سبھی جانتے ہیں ماشاءاللہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے شیر پھر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص فرمائے کہ صاف کہہ دیا رب نے یہ کلام اقدس میں صاف کہہ دیا رب نے یہ کلام اقدس میں جو نبی کے دشمن ہیں جو نبی کے دشمن ہیں خلد وہ نہ پائے کیا کہنے ماشاءاللہ نعرے تکبیر نعرے تکبیر جناب عتیق فتح پوری سجاد اعظم لکھیم پوری اقبال ثاقبی بہت بہت شکریہ دوستو ایک مطلع ایک شعر اور آپ سب کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں دوستو ایک نظم کی فرمائش ہے انشاءاللہ ایک مکھڑا دو تین بند پیش کروں گا جو ماں کے حوالے سے ہے چار مصرے حاضر کر رہا ہوں قاری صاحب قاری پرویز زردانی صاحب جاوید صاحب مطلع دیکھیے اصحاب نبی سے جو ایک بار محبت سے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ اصحاب نبی سے جو دل اپنا لگائیں گے اصحاب نبی سے جو دل اپنا لگائیں گے وہ لوگ مکان اپنا جنت میں بنائیں گے وہ لوگ مکان اپنا جنت میں بنائیں گے صدیق عمر عثمان صدیق عمر عثمان حیدر کی محبت میں صدیق عمر عثمان حیدر کی محبت میں دنیا دنیا تو لٹا دی ہے دنیا تو لٹا دی ہے ہم جان لٹے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے بھائی زندہ باد زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جناب عتیق فتح پوری مدح صحابہ سڑیا مئو ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ آئیے دوستو ایک نعتیہ کی آپ سب کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں اس کے بعد نظم ہے ماں کے حوالے سے ماشاءاللہ پیش کروں گا بتاؤ اور ہمارے بڑے ہی محترم اور بڑے بھائی ماسٹر حلیم صاحب تشریف رکھتے ہیں ان کے حوالے سے مکھڑا حاضر کر رہا ہوں اگر اچھا لگے دعا جہاں میں آئے میرے سرکار جہاں میں آئے میرے سرکار میرے سرکار جہاں میں آئے میرے سرکار جہاں میں آئے میرے سرکار کہو سبحان اللہ سبحان اللہ جہاں میں آئے میرے سرکار کہو سبحان اللہ
کہو سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ تیز بولو تاکہ نیکیوں میں اضافہ ہوتا رہے کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ کہو سبحان کہو سبحان اللہ انہیں سے پھیلے انہیں سے پھیلے ہیں انوار کہو سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کہو سبحان اللہ اور بند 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 قاری صاحب حاضر کر رہا ہوں بطور خاص دیکھیے گا ارشاد علی سارے جہاں میں چھایا تھا کفر کا اندھیرا سارے جہاں میں چھایا تھا کفر کا اندھیرا تشریف لائے آپا پھر ہو گیا سویرا پڑی پھر لاتو پڑی پھر لاتو لاتو پڑی پھر لاتو پڑی پھر لاتو بل پر مائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہ زندہ باد زندہ باد کہو سبحان اللہ اور ہمارے بڑے بھائی بھائی ساحل صاحب تشریف رکھتے ہیں ان کے حوالے سے حاضر کر رہا ہوں ارشاد علی کیا کہنے بھائی سردار انبیاء کا جس پر کرم ہو جائے سردار انبیاء کا جس پر کرم ہو جائے دونوں جہاں میں وہ تو بس محترم ہو جائے دونوں جہاں میں وہ تو بس محترم ہو جائے بنے وہ جنت بنے وہ جنت کا حقدار سبحان اللہ کیا کہنا بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب بھائی ادیب صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے بھائی بہت خوب بھائی زندہ باد زندہ باد بہت بہت شکریہ ایک بند اور حاضر کر رہا ہوں بطور خاص ارشاد علی بچا جو پل رہا ہے جی ارشاد علی کہ بچا جو پل رہا ہے یہ سعدیہ کے گھر میں بچا جو پل رہا ہے یہ سعدیہ کے گھر میں کیا ہے مقام اس کا یہ رب کی ہے نظر میں بنے گا نبیوں بنے گا نبیوں کا سردار کہو سبحان اللہ